السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو، لرن اسلام آفیشل آج آپ کے خدمت میں الرحمن کا بہت ہی مجرب اور پاورفل وظیفہ لے کر آیا ہے. دوستو، الرحمن بڑا مہربان زبردست رحمت والا، یہ صرف اللہ تعالیٰ کا وصف خاص ہے، غیر اللہ کے لیے یہ وصف جائز نہیں. ہر نماز کے بعد 100 بار یہ اسم مبارک پڑھنے سے قلب کی غفلت اور نسیان دور ہو جاتا ہے اور دنیا کے معاملات میں مدد کی جاتی ہے. اس اسم کو کثرت سے پڑھنے والا ہر امر مکروہ سے محفوظ رہتا ہے. اسے لکھ کر اور دھو کر پلانے سے گرم بخار سے شفا نصیب ہوتی ہے. جو کسی جابر حکیم کے پاس جاتے وقت یا رحمان یا رحیم پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ظالم کے شر سے بچا لیتے ہیں.